صلی صلی اللہ اللہ علیہ علیہ یا یا رسول رسول اللہ وسلم علیک علیک یا یا حبیب حبیب اللہ. بلا لو پھر مجھے اے شاہ بحر و بر مدینے میں، میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں. میرا غم بھی تو دیکھو میں پڑا ہوں دور طیبہ سے، سکون پائے گا بس میرا دل مستر مدینے میں. پھر گنبد خضرا کی فضاؤں میں بلا لو، پھر گنبد خضرا کی فضاؤں میں بلا لو، پھر گنبد خضرا کی فضاؤں میں بلا لو، پھر گنبد خضرا کی فضا میں بلا لو، پھر گنبد خضرا کی فضا میں بلا لو، پھر گنبد خضرا کی فضا لگا لو. سرکار بلا کر مجھے قدموں سے لگا لو، قدموں سے لگا کر مجھے کو میرے دل سے نکالو، دنیا کی محبت کو میرے دل سے نکالو، سرکار بلا لو مجھے سرکار بلالو. یا رسول اللہ، اے کاش کے آ جائے عطار مدینے میں، اے کاش کے آ جائے سگے عطار مدینے میں، بلوا لو خدا را پھر
سرکار مدینے میں آ ارمان کیا پھر گنبد خضرا کی فضا میں بلا لو سرکار بلا کر مجھے قدموں سے لگا لو سوتے بجا رہے ہیں پھر قافلے یا نبی پھر نظر میں پھر گئے وہ نظارے یا نبی تم بلا یا رسول اللہ اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا سرکار کبھی تو میں بھی کہوں میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے مجھے سرکار مدینہ دے دو اذن زیبا اذن زیبا اذن زیبا آقا کہاں کمل سب کہاں کی دولت قسم خدا کی ہے یہ حقیقت جنہیں مصطفیٰ
مدینے میں کیسا سرور آ رہا تھا، پھر گنبد خضرا کی فضا جو ٹوٹ جاتا تو کچھ اور بات ہوتی، میں جو یوں مدینے جاتا تو کچھ اور بات ہوتی، کبھی لوٹ کر نہ آتا تو کچھ اور بات ہوتی، آقا پھر گنبد خضرا کی فضا میں بلا لو سرکار، بلا کر مجھے قدموں سے لگا لو میرے آقا، سرکار بلا کر مجھے قدموں سے لگا لو، گفارو گناہگار ہوں جیسا ہوں تمہارا، گفارو گناہگار ہوں جیسا ہوں تمہارا، سرکار نبھا لو، سرکار نبھا لو مجھے، سرکار نبھا لو، سرکار نبھا لو، سرکار نبھا لو مجھے، سرکار نبھا لو، طوفان کی موجوں میں جہاں سرکار بچا لو، سرکار بچا لو مجھے، سرکار بچا لو، ویران ہوا جاتا ہے خوشیوں کا گلستان
خوشیوں کا گلستاں، خطائے غم کی چھائی، دل پریشان یا رسول اللہ، تمہیں اب کچھ کرو، مانگے رسالت یا رسول اللہ، ویران ہوا جاتا ہے آقا، ویران ہوا جاتا ہے، خوشیوں کا گلستاں اس اجڑے چمن پر بھی نگاہ لطف کی ڈالو، سرکار بچا لو مجھے، سرکار بچا لو، محبوب خدا آقا، محبوب خدا سر پہ اجلا کے کھڑی ہے، محبوب خدا سر چلو، شیطان سے ہم سب کا ایمان بچا لو، سرکار نبھا لو، سرکار نبھا لو. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، تم اس کے طلبگار ہو، تم اس کے ہو معین، جو تم کو نکمے سے نکمہ نظر آئے، اہل عمل کو ان کے عمل کام آئیں گے، میرا ہے کون تیرے سوا آہ لے حبر. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت، کیسا حضور کی رحمت پہ کیسی ان کو ڈھارس ہے، یہ کہتے ہیں، ہے یہ امید رضا کو تیری رحمت سے شہا، نہ ہو زندان یہ دوزخ تیرا بندہ ہو کر. اللہ تعالیٰ ہم سب کے حال پر رحم فرمائے، زیارت حرمین طیبین، ہم جتنے یہاں پر موجود ہیں ہمیں عطا فرمائے، جتنے ہمارے ساتھ کیمرہ مینس ہیں، ہمارے سسٹم کیمرہ مینس ہیں، ہمارے ایم سی آر پی سی آر، ہمارے آڈیو والے، او بی والے، ای این جی والے، جتنے اسلام، یہ آپ جو دیکھ رہے ہیں میسیجز کرنے، اللہ کریم آپ سب کو یہ برکتیں اور